चौधरी का कुल्फ़ी नहीं खाया तो कुछ भी नहीं खाया, और रिंकी का पाया नहीं खाया तो कुछ भी नहीं खाया, और अगर आपने लालू खेत की नली निहारी नहीं खाई तो कुछ भी नहीं खाया, लाहौर के मुर्ग छोले नहीं खाया तो कुछ भी नहीं खाया। और यूट्यूबर लोग अक्सर बुला बुला के जो है ना सेल कर रहे होते हैं कि अगर आपने ये कपड़े नहीं ख़रीदे इस ब्रांड के तो कभी कपड़े भी जो है ना आपने अच्छे कपड़े ही नहीं ख़रीदे, और ब्रांड तो आप जानते ही नहीं हैं। और इसी तरह यूट्यूबर वगैरह जो है ना ये भी बोल रहे होते हैं कि अगर आप इस जगह की सैर आपने नहीं की तो आपने कुछ भी नहीं किया। तो मेरा ये कहना है कि अगर आपने शौहर का मिजाज नहीं समझा तो कुछ भी नहीं समझा। अस्सलामुअलैकुम व्यूअर्स, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वीडियो की तरफ जाने से पहले चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें, और यही वो फेवर है, यही वो सपोर्ट है जो आप हमारे लिए कर सकते हैं। अक्सर घरों में जो लड़ाई झगड़े होते हैं हस्बैंड और वाइफ के, उसमें वैसे तो बहुत सारे वजूहात हैं, लेकिन तजुर्बे से जो बातें हैं वो आपको बता देता हूँ। जब शौहर घर पे आए तो उसके मिजाज के मुताबिक आप अमल करें। उसके मिजाज के मुताबिक से मुराद ये है कि अगर शौहर हस्बैंड अगर घर पे दाखिल होता है तो वो अगर चीज़ों को बिखरा हुआ देखकर नाराज़ होता है, गुस्सा होता है, तो आपको चाहिए कि चीज़ों को समेट लें और तमाम चीज़ें अपनी अपनी जगह पे हों। अगर वो बच्चों को रोता हुआ देखकर गुस्सा होता है, या घर की ख़वातीन या ख़ास तौर पे वाइफ को अगर अपनी जगह पे नहीं देखता, इस्तक़बालिया हालत में नहीं देखता, इस्तक़बालिया जगह पे नहीं देखता, उसको नाराज़गी होती है, नागवारी गुज़रती है उसको। तो वाइफ को चाहिए कि हर सूरत में वो इस्तक़बालिया जगह पे, या वो जगह जहाँ पर उसके हस्बैंड पसंद करता है, उन्हें वहाँ पर होना चाहिए। अगर शौहर को घर में दाखिल होने के बाद फ़ौरी खाना खाने की ज़रूरत होती है, या उसकी आदत है फ़ौरन वो खाना खाते हैं, तो वाइफ को चाहिए कि खाना बिल्कुल रेडी रखें, और खाना है, पानी है, कपड़े हैं, तौलिया है, बिस्तर है, इन सब चीज़ों को जो भी शौहर पसंद करता है उसके पसंद के मुताबिक अमल किया जाए। तो इस तरह घर में इस बुनियाद की नाचाकी नहीं होती है। और भी देख लें कि इस तरह होना चाहिए कि शौहर को अगर गर्म खाना पसंद है तो आप गर्म खाना दें, तो उसको ठंडा खाना पसंद है तो ठंडा खाना दें। अगर दरमियाना पसंद है तो दरमियाना दें। अगर पहले दस्तरखान पे पानी रखना वो पसंद करता है तो आप पानी रखें। अगर पहले खाना रखना पसंद करता है तो पहले खाना रखें। तो मिजाज को, शौहर के मिजाज के मुताबिक अगर बेगम वाइफ उसके काम करती है तो घर में चिक चिक इस कबील की जो चिक चिक है वो नहीं होती है। और वाइफ के ज़िम्मे ये बहुत ज़रूरी है कि वाइफ शौहर के मिजाज को समझ के चले। अगर शौहर के मिजाज को नहीं समझ सकती तो कम से कम शौहर की जो कही हुई बातें हैं
جو گائے بگائے وہ کہہ رہا ہوتا ہے، مثال کے طور پر بھائی اس کو گرم کھانا پسند نہیں ہے، زیادہ نمک پسند نہیں ہے کھانے میں، پراٹھے لال پسند نہیں ہے، نرم پراٹھے پسند ہے، چاول سخت پسند ہے، نرم نہیں ہے، سالن شوربہ والا پسند ہے، گاڑھا شوربہ پسند نہیں ہے، اسی طرح بریانی مسالے والا پسند ہے، دہی بغیر چینی والے پسند ہے، دودھ چینی کے ساتھ کھاتے ہیں۔ تو اس طرح اگر مزاج نہیں سمجھ میں آئے اور اگر اتنی ذہنی طاقت نہیں ہے، اتنی سمجھ نہیں ہے، تو اتنا تو ضرور ہونا چاہیے کہ شوہر گاہے بگاہے کسی چیز پر کرٹیسائز کرتا ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ چیز اس کو پسند نہیں ہے۔ اگر کسی چیز کی تعریف کرتا ہے تو اس کا مطلب ہے اس کو وہ پسند ہے۔ تو شوہر کے پسند اور ناپسند کی چیز کو ہر صورت میں وائف کو اختیار کرنا چاہیے۔ اس طرح سے گھر میں جو زیادہ تر جھگڑے ہیں وہ شوہر اور بیگم کے درمیان، ہسبینڈ اور وائف کے درمیان، یہ جھگڑے ختم ہو جاتے ہیں مزاج کے سمجھنے سے، اور مزاج کے سمجھنے سے تعلقات اچھے رہتے ہیں، آپس میں ہنسی مذاق کا ماحول رہتا ہے۔ اور اگر شوہر کے مزاج کے مطابق کام نہیں ہوتا پھر چک چک شروع ہو جاتی ہے، تھوڑے بات میں لڑائی، ناراضگی، منہ کا بھاری پن ہونا، چہرے کا بجھا ہونا، اپنی بات جو ہے نا شوہر کے سامنے نہ کرنا، شوہر اپنی بات جو ہے نا بیگم کے سامنے نہ کرنا، یعنی ناراضگی والا ماحول چل رہا ہوتا ہے۔ ناراضگی والا ماحول سے بچوں کو بھی بہت زیادہ فرق پڑتا ہے، بچے ہر چیز نوٹ کرتے ہیں، چھوٹے بڑے۔ خواتین اپنے شوہروں کے مزاج کو اس طرح سے پڑھیں، اس طرح سے سمجھیں، اس طرح سے پرکھیں کہ جیسا ایک تاجر اپنے گاہک کو دیکھ کر پہچان جاتا ہے کہ اس کو مجھے کیا چیز بیچنی ہے اور اس سے کتنے پیسے مجھے منافع کمانا ہے۔ اور سب سے زیادہ ضروری چیز یہی ہے خواتین کے لیے کہ اپنے شوہروں کے مزاج کو سمجھے۔ سب سے پہلے کام، تاجر کا مثال دیا میں نے، تو تجارت میں اس طرح سے ہم نے دیکھا دکانوں پہ کہ دکان پہ سیلس مین بیٹھا ہوا ہے، مالک بھی بیٹھا ہوا ہے، ایک شخص آتا ہے اور آنے کے بعد جو ہے نا وہ اس بات کا تقاضا کرتا ہے کہ مجھے کوئی سوٹ دکھائیں۔ چہرے مورے سے ایسا لگتا ہے کہ غریب سا ہے، اس کی اتنی اوقات نہیں ہے، استطاعت نہیں ہے کہ یہ کوئی مہنگی چیز خرید سکے۔ تو ایک تو فیس ریڈنگ سے سمجھ جاتا ہے وہ کہ یہ معاملات ہے، اور ایک یہ کہ جب وہ چیزیں طلب کرتا ہے کہ نہیں بھائی مجھے یہ چیز نہیں چاہیے، کچھ اور دکھا دیں، کچھ اچھی چیز دکھا دیں، پھر سیلس مین جو ہے نا اس کا مزاج کو سمجھتا ہے، پرکھتا رہتا ہے، اور پھر کسی نتیجے پہ پہنچتا ہے کہ نہیں یار اس کسٹمر کو یہ چیز چاہیے۔ اب اگر وہ چیز کسٹمر ہے، اگر خراب چیز بھی وہ پسند کرتا ہے، خراب چیز سے مراد یہ کہ ناقص، معیاری نہیں ہوتا وہ، حالانکہ دکاندار کو پتہ ہوتا ہے، سیلس مین کو پتہ ہوتا ہے کہ یہ چیز معیاری نہیں ہے، لیکن کسٹمر وہ معیاری چیز لینے کے لیے نہیں آیا، اس کا مزاج میں معیاری خاکہ نہیں ہے، اس کو سامنے دکھا ہوا چیز جو پسند آ رہی ہے اس کو وہ لے جانا ہے۔ تو اس کے اعتبار سے سیلس مین کی ذمہ داری ہوتی ہے
दुकान को देखते हुए कि कस्टमर जिस चीज़ को चाहता है आप उस चीज़ को उसको फरोख्त कर दें, भले से वो मेयारी चीज़ ना हो, कस्टमर के पसंद के मुताबिक आप चीज़ बेच दें। एक साहब ने मुझे बताया कि शरारों की दुकान थी, शरारों की, लाख, 1.5 लाख, 2 लाख की शरारों की, जो शादी के शरारे होते हैं, उसकी दुकान थी। तो एक गोरा आया, गोरा आने के बाद जो है ना, उसको वो जब वो दुकान में एंटर होता है तो सामने उसको पोछा नज़र आया। तो उस पोछे को वो उसने बोला कि मुझे ये परचेज़ करना है, आई हैव टू परचेज दिस। तो वो हैरान हुआ सेल्समैन कि यार ये हम लोग तो वो पोछा है तो हम अपने इस्तेमाल के लिए रखे हुए हैं, कि पोछा मांग रहा है। बाल बातों को समेट कर जो है ना, उसने बोला ठीक है भाई तुम पोछा ही खरीद लो, जाओ। पोछा ही भेज दिया उसने, शरारे की दुकान पोछा भेज दिया। असल बात ये है कि जो शख्स, जो कस्टमर जो कुछ लेने आता है, उसके मिजाज के मुताबिक सेल्समैन का काम है कि उसको बेच दे। बेचने वाला सेल्समैन कामयाब होता है, वही कामयाब सेल्समैन कहलाता है। मिजाज को समझकर, बंदे को से बातचीत कर कर वो सेल्समैन उस बात को समझ जाता है। तो मैंने तमहीद बानी थी ख़वातीन की, ये तो बात थोड़ी लंबी हो गई कि मैं ताजिर की बात समझाने लगा। असल में ये इतनी ज़रूरी बात है और ये इतना अहम काम है कि हम लोगों ने ना किताबों में पढ़ा कि शौहर के मिजाज को परखो और वो इस तरह से समझता है, ठंडा पानी पीना चाहता है तो उसको ठंडा पानी पेश करो, दरमियाना पानी पीना चाहता है तो दरमियाना पेश करो, पानी पूरा गिलास अगर पीना चाहता है तो पूरा गिलास उसको दो, आधा गिलास पीना चाहता है तो आधा गिलास दो, नहीं पीना चाहता है तो उसे नहीं दो। शरबत पीना पसंद नहीं करता है, सादा पानी पीना पसंद करता है, उसको सादा पानी दो। जिस तरह का शौहर का मिजाज है, उस मिजाज के मुताबिक अगर ख़वातीन ट्रीट करती है, डील करती है अपने शौहर को, तो उसकी लाइफ लंबी है। भले से वो 100 साल की भी उसकी रफ़ाकत वाली ज़िंदगी, अज़वाजी ज़िंदगी हो, वो रफ़ाकत वाली होनी यकीनी है। शौहर का मिजाज को समझना। भाई ये कहते हैं ना कि चौधरी का कुल्फ़ी नहीं खाया तो कुछ भी नहीं खाया, और रिंगी का पाया नहीं खाया तो कुछ भी नहीं खाया, और अगर आपने लालू खेत की नली निहारी नहीं खाई तो कुछ भी नहीं खाया, लाहौर के मुर्ग छोले नहीं खाया तो कुछ भी नहीं खाया। और यूट्यूबर लोग अक्सर बुला बुला के जो है ना सेल कर रहे होते हैं कि अगर आपने ये कपड़े नहीं ख़रीदे इस ब्रांड के तो कभी कपड़े भी जो है ना आपने अच्छे कपड़े ही नहीं ख़रीदे, और ब्रांड तो आप जानते ही नहीं हैं। और इसी तरह यूट्यूबर वगैरह जो है ना ये भी बोल रहे होते हैं कि अगर आप इस जगह की सैर आपने नहीं की तो आपने कुछ भी नहीं किया। तो मेरा ये कहना है कि अगर आपने शौहर का मिजाज नहीं समझा तो कुछ भी नहीं समझा, और आपका पढ़ना लिखना और बड़ी बड़ी डिग्री हासिल करना, यहाँ तक कि आलिमा बनना, ये इतना ज़्यादा सूदमंद नहीं है, इतना ज़्यादा कामयाब नहीं है, इतना ज़्यादा पावरफुल नहीं है, जितना ज़्यादा कामयाब इस बात में है कि आप अपने शौहर को, मिजाज को समझ लें कि वो इस वक्त क्या चाहता है, ये वक्त है, इस वक्त क्या चाहता है, उस वक्त क्या चाहता है, फला वक्त क्या चाहता है, जाते वक्त क्या चाहता है, आते वक्त क्या चाहता है, आते वक्त क्या पसंद करता है, जाते वक्त क्या पसंद करता है। शौहर के मिजाज को समझना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। और मैंने आपको बताया जैसे कि अगर शौहर के मिजाज को आपने नहीं समझा तो कुछ भी नहीं समझा। तो ये दी एंड है, ठीक है, ये दी एंड है। और चुटकुले के तौर पर एक बात बताता हूँ जो मैंने पिछले दिनों पोस्ट भी किया था। तो उसमें से बात ये है कि एक अफसर था और अफसर कभी कभार विज़िट में आता था, मिजाज शनास था।
ایک مرتبہ وہ کرنل صاحب فوجی صاحب کھانا کھانے آئے تو شیف کو بولا کیا کھانا کیا پکا ہے؟ تو بولا سر آج تو میں نے کریلا بنایا ہے. تو بولے اچھا یار کریلا تو مجھے بہت پسند ہے. بولے سر مجھے بھی بہت پسند ہے سر. تو اس نے پیش کیا, وہ کریلا کھا گیا, کریلا کھایا اور وہ چلا گیا. اب کسی اور موقع پر پھر اس کا گزر ہوا تو اس دوران جو ہے نا وہ کرنل صاحب جو ہے نا گھر پہ بھی کریلا کھا چکے تھے اور ایک آدھ جگہ اور کریلا کھا چکے تھے, یعنی ان کا دل بھرا ہوا تھا کریلے سے. تو وہ صاحب جو ہے نا پھر دوبارہ ان کا وہ شیف کے پاس گزر ہوا کہ چلو آج کچھ کھا لیتے ہیں. تو شیف کے پاس جو ہی گزر ہوا تو شیف سے بولا ہاں بھائی کیا حال ہے تمہارا, سب ٹھیک ٹھاک ہے, کھانے میں کیا ہے؟ تو شیف سمجھا کہ سر کو تو کریلا پسند ہے. تو بولا سر آپ کریلا کریلا کیسا رہے گا؟ نہیں کریلے کا تم نے میرے سامنے نام لیا, آئندہ کبھی بھی کریلے کا نام نہیں لینا, ٹھیک ہے؟ اور کیا پکایا ہے؟ بولے سر آج جو ہے نا وہ مرغ مسلم بھی ہے. بولے ہاں یہ بات ہوئی نا. بولے سر میں آپ کو پتہ کی بات بتاؤں کہ مجھے جو ہے نا مرغ مسلم بہت پسند ہے. بولے اچھا, بولے تم تو کہہ رہے تھے کہ وہ کریلا بہت پسند ہے پچھلے دنوں اور تم نے بہت تعریف کیا تھا, اور ابھی کہہ رہے کہ نہیں مرغ مسلم پسند ہے. تو اس نے شیف نے جواب دیا کہ سر مجھے کریلے کے ساتھ نوکری نہیں کرنی ہے سر مجھے آپ کے ساتھ نوکری کرنی ہے. تو آپ سمجھ جائیے کہ آپ کو جو زندگی گزارنی ہے وہ آپ کے شوہر کے ساتھ زندگی گزارنی ہے, اور پتہ نہیں کب تک زندگی گزارنی ہے. اگر آپ ان کے مزاج کو سمجھ کر چلیں گی, مزاج کو سمجھ جائیں گی, تو زندگی بہت ہی زیادہ خوشگوار رہے گا اور کسی قسم کی گھر میں تلخی پیدا نہیں ہوگی. چلتے چلتے ایک اور بات میں بتاتا چلوں آپ کو کہ آپ ناظرین حضرات یہ بھی سمجھ رہے ہوں گے کہ یار یہ ساری دنیاوی باتیں اور دنیاوی مثالیں اور یہ وہ, کہ ہمارے دین میں کچھ بھی نہیں ہے. بھائی ہمارے دین میں بھی ہے. ہمارے دین میں کیا ہے؟ دیکھیے ہمارا دین میں جو ہے وہ دنیاوی چیزوں میں ہے ہی نہیں. تربیت تو دین میں ہی ہے. اب وہ دینی بات کیا ہے, تو دین میں کیا ہے تو آپ کو میں بتاتا چلوں کہ ایک صحابی باہر گئے ہوئے تھے اور صحابیہ گھر پہ تھی. گھر پہ بچے کا انتقال ہو گیا اور تو انہوں نے جو ہے نا اپنے ڈھاک وک کر جو ہے نا سائڈ میں رکھ دیا کسی دوسری جگہ پہ, سیفٹی جگہ پہ یا دوسرے مقام پہ رکھ دیا انہوں نے کہ شوہر کی نگاہ نہ پڑے. تو شوہر صاحب آئے تو ان کے مزاج کے مطابق کھانا کھانے کے مطابق جو ہے نا جو اپنا آرام ہوتا ہے کہ آرام کیا انہوں نے رات کو. جب صحابیہ نے بالکل اس بات کا تذکرہ نہیں کیا کہ آپ کا جو ہے نا وہ ایک بیٹا جو ہے نا وہ انتقال کر گیا ہے, کچھ بھی تذکرہ نہیں کیا. بس چلتے پھرتے کھاتے پیتے ایک بات جو ہے نا انہوں نے صحابیہ نے سمجھداری سے ایک بات بولا شوہر کے مزاج کو سمجھتے ہوئے کہ آپ یہ بتائیں کہ اگر کوئی شخص کسی چیز کو دے اور وہ دوبارہ اگر وہ لے لے تو اس میں کوئی ناراض ہونے کی, پریشان ہونے کی یہ بات تو کوئی نہیں ہے. بولے نہیں اس میں تو کوئی بات ہی نہیں ہے ناراض ہونے کی, کوئی اگر کوئی چیز دے تو وہ لے لے. تو اتنا ذہن صحابیہ نے صحابی کی بنا دیا تھا. پھر انہوں نے رات گزاری. صبح پھر صحابیہ نے ان کو بتایا کہ بات دراصل یہ ہے کہ اللہ کی چیز تھی, بیٹا اللہ نے ہمیں دیا تھا تو اللہ نے لے لیا. اچھا اس کے بعد پھر یہ سارے معاملات ہوئے. پھر یہ بات حضور علیہ السلام کے پاس پیش کیا گیا, صحابی نے پیش کیا. تو حضور علیہ السلام نے صحابی کو خوشخبری دی کہ اللہ تعالیٰ نے تم نے جو رات گزاری ہے اس رات نے برکت عطا کر دی ہے, اور برکت عطا کی ہے, اور پھر اسی رات کی برکت سے اللہ تعالیٰ نے ان کو دوبارہ بیٹا عطا کیا. اب دیکھیں ایک صحابی ہے
اور وہ کیسی مزاج شناس ہیں اور کیسے طریقے سے انہوں نے اپنے شوہر کو ڈیل کیا. اولاد کا مرنا ٹھیک ہو گیا, رات آرام سے اطمینان سے بسر کرنا اور صبح پھر حکمت کے تحت اپنے شوہر کو بتانا, اور پھر یہ سارے معاملات کو پھر اللہ تعالیٰ کا دیکھنا, اور پھر حضور علیہ السلام کی زبانی اللہ تعالیٰ کی طرف سے خوشخبری سنانا, کتنی بڑی بات ہے. اور اگر آپ درپردہ دیکھیں گے کہ اس کا جو مرکزی خیال ہے, اس کا جو خلاصہ نکلے گا, وہ خلاصہ صرف اور صرف یہی ہے, صحابیہ نے اپنے شوہر کا مزاج کو سمجھ لیا تھا. تو خدارا آپ کو میری بات پوری سمجھ آ گئی ہوگی. اگر آپ اپنی زندگی میں خوشحالی چاہتی ہیں تو آپ اپنے شوہر کے مزاج کو سمجھ لیں, اور کچھ مشکل نہیں ہے, کچھ مشکل نہیں ہے. آپ تھوڑا سا غور و فکر کریں گے, تھوڑا سا دیکھیں گے کس بات میں یہ ناراض ہو رہے ہیں, کس بات میں جو ہے نا آپ کے جو سر کے تاج, اپنے تاج کو ادھر ادھر کر رہے ہیں, ترش رو کر رہے ہیں, تھوڑا سا کڑوا کڑوا سا بول رہے ہیں, اور آنکھوں کو تھوڑا سا نا بڑی کر رہے ہیں, اور کانوں کو کھڑا کر رہے ہیں, تو آپ سمجھ جائیے کہ شوہر آپ کے جو ہے نا اس وقت کیا چاہتا ہے. تو بڑی مہربانی ہوگی, اپنے گھر کو بچائیں تلخیوں سے, اور یہ تلخیاں اتنی بری چیز ہے, آخر میں طلاق تک نوبت آ جاتی ہے. انشاءاللہ تعالی نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ حاضر ہوں گے. اللہ حافظ, اللہ نگہبان.